إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين وقال سبحانه وتعالى قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب وإن العلماء ورثة الأنبياء وإن الأنبياء لم يورثوا درهما ولا دينارا بل ورثوا العلم من أخذه أخذ بحظ ظافر أو كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم سب سے پہلے ہم نے یہ سمجھنا ہے کہ عالم کون ہے عالم کی تعریف کیا ہے عالم وہ شخصیت ہے جو اللہ تعالی کی وحی کے علم سے مالا مال ہو جس کا سینہ اللہ تعالی کی وحی سے منور ہو اور یہ بات یاد رکھیے کہ جو سینوں کا نور ہے اور دلوں کا نور ہے یہ صرف اللہ کی وحی سے حاصل ہوتا ہے نبی علیہ السلام کی معروف دعا مسند احمد کے حوالے سے جامع ترمذی میں بھی ہے اسألک بکل اسم ہو لک سمیت بہ نفسک او انزلتہ فی کتابک او علمته احدا من خلقك او استأثرت به في علم الغيب عندك ان تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري کہ یا اللہ تجھے تیرے ہر نام کا واسطہ دیتا ہوں تیرے سارے نام بڑے پیارے ہیں اور اس سے پیارا کسی کا نام نہیں تجھے تیرے سارے ناموں کا واسطہ کہ تو اپنی وحی کو قرآن و حدیث کو میرے دل کی بہار بنا دے
اور میرے سینے کا نور بنا دے. یہ دلوں کا منور ہونا اللہ کی وحی سے, یہ لوگوں کی باتیں, یہ عقلی موشگافیاں, یہ منطق اور فلسفہ, اور چونکہ چنانچہ یہ تو ظلمات بعدها فوق بعد, اوپر تلے اندھیرے ہی اندھیرے. تو عالم وہ ہے جس کے پاس نور وحی میں علم صرف قرآن و حدیث کو مانتا ہوں, اور میرے پاس سلف صالحین کے شواہد موجود ہیں. ابن عبد البر ایک بڑی چوٹی کے محدث گزرے ہیں, وہ ایک چھوٹا سا واقعہ نقل کرتے ہیں کہ ایک اعرابی عطا بن ابی رباح کے پاس آیا. یہ عطا علماء مکہ میں سے ہیں, تابعین میں سے, عبداللہ بن عباس کے شاگرد ہیں. امام زہبینی نے شیخ الاسلام لکھا, اور ایک دم ابن عباس رضی اللہ عنہما مکہ تشریف لائے تو اہل مکہ ان پر ٹوٹ پڑے مختلف سوالات لے کر, مختلف مسائل لے کر. تو ابن عباس نے فرمایا تھا کہ علام تجتمعون علی وفیکم عطا, کہ تم لوگ میرے پاس کیا لینے آئے ہو, تمہارے پاس تو عطا جیسا محدث موجود. یہ ایک بڑی گواہی, ایک بڑی منقبت ہے ان کی. چنانچہ ان کے پاس ایک سائل آیا اور ایک فقہی سوال کیا. سوال یہ تھا کہ ایک شخص حرم میں داخل ہوتا ہے مکہ مکرمہ میں, حج کے مہینے کے علاوہ, آپ جانتے ہیں کہ حج کے تین مہینے, شوال, ذیقعدہ و ذوالحج, وہ اس سے پہلے مثلا رمضان میں آ گیا, شعبان میں آ گیا, آ کے عمرہ کیا, اور اس کا ارادہ بن گیا کہ حج کر کے جائے. اب وہ اپنے اس عمرے کو جو اس نے حج کے مہینے میں نہیں کیا اپنے حج کے ساتھ جوڑ سکتا ہے, تاکہ اس کا حج حج تمتع بن جائے. تو عطا نے کہا کہ نہیں, ضروری ہے کہ وہ حرم سے باہر جائے, میقات سے باہر, اور حج کے مہینے میں عمرے کا احرام باندھ کر آئے, آ کے عمرہ کرے, اس عمرے کو اپنے حج کے ساتھ جوڑے. اس سائل نے دوسرا سوال یہ کیا کہ رأی من عندک ام علم, اے عطا جو آپ نے جواب دیا ہے, یہ آپ کی رائے ہے یا علم ہے؟ غور کیجیے کہ یہاں رائے کو بمقابلہ علم ذکر کیا گیا, ان رائے علم نہیں ہے, ذاتی فیصلہ علم نہیں ہے. علم اللہ کی وحی قرآن و حدیث ہے. تو پھر عالم وہ ہے جس کے پاس قرآن و حدیث کا علم. امام ابن قیم رحمہ اللہ نے, ان کا جملہ معروف ہے یہ کہ المقلد ليس من العلماء, کہ مقلد عالم نہیں ہوتا. تو عالم وہ ہے جس کے پاس قرآن و حدیث کا علم, عالم وہ ہے جس پر امام شافعی رحمہ اللہ کا یہ قول منطبق ہو رہا ہو کہ اذا رأیت احد من احد الحدیث فکأنی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ جب میں کسی اہل حدیث کو دیکھتا ہوں, کسی اہل حدیث عالم کو, تو مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے میں نے اللہ کے پیغمبر کو دیکھ لی. کیوں؟ اس لیے کہ ایک عالم اہل حدیث اپنے اوپر نبی علیہ السلام کی ہر سنت کو منطبق کرتا ہے,
اس کا اٹھنا بیٹھنا، کھانا پینا، چلنا پھرنا، عبادت کرنا، سونا جاگنا، یہ سب کا سب مطابق ہوتا ہے اللہ کے پیغمبر کی سنت کے. اس کی ہر چیز پر اللہ کے پیغمبر کی سنت کا رنگ ہوتا ہے. تو یہ عالم ہے. ایسی شخصیت اللہ تعالی کی نشانیوں میں سے ایک نشانی، اللہ تعالی کے شاعر میں سے ایک شعیرہ ہے، اور اللہ رب العزت کے شاعر کی تعظیم کرنا ضروری فرض ہے. ذالک ومن یعظم شعائر اللہ فإنها من تقوى القلوب. جو اللہ کے شرائع کی، اللہ کے شاعر کی جو تعظیم کرتا ہے، اس کے دل میں تقویٰ ہے، اللہ کا خوف ہے. اور جو اللہ کے شاعر کی تعظیم نہیں کرتا، اس کا دل تقویٰ سے خالی ہوتا ہے. ایک عالم کا مقام کیا ہے، اور ایک عالم کس طرح دنیا کے ہر طبقے سے ممیز ہوتا ہے، منفرد ہوتا ہے. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فضل العالم علی العابد کا فضل القمر لیلۃ البدر علی سائر الکواکب، کہ ایک عالم کا ایک عابد پر تفوق، ایک عالم اور ایک عابد، عبادت گزار، عبادت کرنے والا، ایک عالم اور ایک عابد میں کیا فرق ہے، ایک عالم کی ایک عابد پر کیا فضیلت ہے، کیا فوقیت ہے. فرمایا کہ یوں سمجھو جیسے چودھویں کے چاند کی تمام ستاروں پر فوقیت اور فضیلت. عالم کون ہے؟ آپ نے سن لیا. عابد کون ہے؟ ہر عبادت کرنے والا. عبادت کا معنی کیا ہے؟ کل ما یحبہ اللہ یرضاہ. یہ شیخ الاسلام کی تعریف ہے کہ عبادت ہر اس عمل کا نام ہے جو اللہ کو پسند، روزہ، نماز، حج، زکات، کسب حلال، تجارت، جہاد، عمرہ، سب عبادتیں. یہ سارے طبقے ہیں، کچھ لوگ قائم اللیل ہوتے ہیں، کچھ لوگ صائم النہار ہوتے ہیں، کچھ لوگ مجاہد ہوتے ہیں، یہ سب عابد ہیں. کچھ حج کرنے والے، عمرہ کرنے والے، کچھ لوگ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے، یہ سب عابد ہیں. ان تمام عابدوں پر، خواہ وہ قائم ہوں، صائم ہوں، مجاہد ہوں، حاجی ہوں، معتمر ہوں، ان تمام پر ایک عالم کو کیا فوقیت حاصل ہے؟ فرمایا کہ وہ فوقیت جو چودھویں کے چاند کو تمام ستاروں پر حاصل. معنی یہ وہ شخصیت ہے جس کا مرتبہ اور مقام دنیا کے ہر طبقے پر ممیز ہے، متفوق ہے اور منفرد ہے. یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان. آگے ایک چیز اور ذکر کی جس سے واضح ہوتا ہے کہ ایک عالم کا تعلق میں رسول کیا ہے. فرمایا کہ وَإِنَّ الْعُلَمَاء وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاءِ. علماء جو ہیں وہ انبیاء کے وارث ہیں، علماء جو ہیں وہ انبیاء کے جانشین ہیں، انبیاء کے وارث ہیں. اس سے ایک عالم کا، علماء کا تعلق بالرسول واضح ہوتا ہے. معنی علماء کا طبقہ سب سے زیادہ اللہ کے پیغمبر کے قریب ہے. تبھی پیغمبر علیہ السلام نے طبقہ علماء کو انبیاء کا وارث کہا ہے، اور وارث قریبی ہوتا ہے. آپ وراثت کا قانون پڑھ کے دیکھیں، جو رشتہ دار قریبی ہوگا وہ وارث ہوگا. ایک شخص فوت ہو جائے اور اس کے بیٹے بھی ہوں اور پوتے بھی ہوں، تو وارث کون ہوگا، بیٹا یا پوتا؟ بیٹا. ایک شخص فوت ہو جائے، اس کا باپ بھی ہے، دادا بھی ہے، وارث کون ہوگا؟ باپ ہوگا. حالانکہ دادا صرف ایک طبقے کا فرق ہے، لیکن جو قریبی رشتہ دار ہے
وہ دور کے رشتہ دار کا وراثت میں یا تو مکمل حاجب اور مانے بن جائے گا یا اس کے حصے کو کم ضرور کر دے گا. تو قانون وراثت یہ قرابت پر قائم ہے. طبقہ علماء انبیاء کا وارث ہے, دنیا میں بے شمار طبقات ہیں, لیکن انبیاء کے سب سے قریب کون لوگ ہیں جن کو وارث کہا گیا؟ وہ علماء ہیں, علماء کرام ہیں. تو یہ حدیث علماء کے تعلق بالرسول کو وعدے کرتی ہے کہ علماء کا طبقہ انبیاء سے سب سے زیادہ قریب ہے. اور انبیاء کا ورثہ کیا ہے؟ فرمایا کہ وہ ان الانبیاء لم یورثوا درہما ولا دینارا, کہ انبیاء کا ترکہ درہم و دینار نہیں ہے, روپیہ پیسہ نہیں ہے. بل ورثوا العلم, انبیاء کا ترکہ علم ہے, انبیاء کا ترکہ علم ہے. اسی لیے محدث امت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بعض اوقات مسجد میں درس حدیث ہو رہا ہوتا تو باہر وہ بازار میں آ جاتے اور کہتے کہ ایوہ الناس, اے لوگو تم تجارتیں کر رہے, ادھر مسجد میں, ادھر مسجد میں آ کر دیکھو اللہ کے نبی کا ترکہ تقسیم ہو رہا ہے, اللہ کے نبی کا ورثہ بٹ رہا ہے. تو لوگ دکانیں بند کر کے آ جاتے کہ شاید کوئی مال و دولت کی تقسیم ہو رہی, آ کر دیکھتے کوئی روپیہ پیسہ دکھائی نہ دیتا تو پوچھتے ابو ہریرہ ترکہ کہاں ہے؟ کہا یہ جو حدثنا اخبرنا اور قال قال رسول اللہ ہے یہ اللہ کے پیغمبر کا ترکہ ہے. نبیوں کا ترکہ دنیا کا مال نہیں, نبیوں کا ترکہ ان کا علم ہے جس کے وارث علماء کرام. تو یہ وہ طبقہ ہے جو انبیاء کے سب سے زیادہ قریب ہے. یہ طبقہ اللہ تعالی کے بھی سب سے زیادہ قریب ہے. اللہ پاک کا فرمان ہے انما یخش اللہ من عباد العلماء, کہ اللہ تعالی کی جو صحیح اور مکمل خشیت ہے وہ علماء کے پاس, وہ علماء کو حاصل. ایک اور مقام پر کیا فرمایا؟ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذلک من خشی ربہ, کہ اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گیا. یہ مقام بڑا عظیم ہے, اللہ ان سے راضی وہ اللہ سے راضی, بڑا عظیم مقام. وہ اللہ سے راضی کیا معنی ہے اس کا؟ اس کا معنی یہ ہے کہ بندے, اور یہ بعض بندوں کو یہ نصیب ہوتا ہے کہ بندے اللہ سے راضی ہو گئے اس طرح کہ اللہ تعالیٰ انہیں جس حال میں رکھے راضی, بیمار ہو, صحت مند ہو, تونگری ہو, غربت ہو, افلاس ہو, فاقہ ہو, اللہ پر ہر حال میں راضی. وہ اللہ کی قضاء و قدر کو ایسا مانتے ہیں کہ کسی چیز کا کوئی شکوہ نہیں, راضی, اس کے ہر فیصلے پر راضی. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے کہ بعد دفعہ فرشتے کسی چھوٹے بچے کی روح قبض کر لیتے, اللہ کے پاس آ جاتے, اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے کہ تم اس بچے کی روح قبض کر کے آ گئے؟ فرشتے کہتے ہیں جی ہاں یا اللہ تیرا امر تھا. اللہ فرماتا ہے کہ تم نے میرے بندے کی آنکھوں کی ٹھنڈک کو چھین لیا, اس کے دل کے قرار کو چھین لیا, یا اللہ تیرا امر تھا, تیرا آرڈر تھا. اچھا یہ بتاؤ میرا بندہ کیا کر رہا ہے, وہ کس حال میں, کیا اس کا اس وقت تصرف ہے, اس کی کیا کیفیت ہے؟ تو فرشتے کہتے ہیں یا اللہ وہ تو تیری حمد و ثنا بیان کر رہے, تیری تعریف کر رہے, تیری ثنا کر رہے, کوئی شکوہ نہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بے وقت کی موت مارا گیا, لیکن نہیں, کوئی ماتھے پر شکن نہیں اور تیری ثنا میں محو. اللہ بڑا خوش ہوتا ہے, فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ جنت میں ایک مستقل کالونی, ایک محلہ ہے جس کا نام بیت الحمد ہے, اس کالونی میں میرے اس بندے کا
ایک عالی شان محل تعمیر کر دیں. یہ وہ بندے ہیں جو جن پر اللہ کا یہ فرمان منطبق ہو رہا ہے کہ اللہ ان سے راضی, وہ اللہ سے راضی. کسی دکھ کا, بیماری کا, درد کا, کسی فاقے کا, کسی تکلیف کا کوئی شکوہ نہیں. یہ ان کی تعریف ہے. اور اللہ فرماتا ہے کہ یہ مقام کن لوگوں کا ہے؟ ذلک لمن خشی ربہ, یہ مقام ان کا ہے جن کے دلوں میں واقعتاً اللہ کی خشیت ہو, اللہ کا خوف ہو, تقویٰ ہو, پرہیزگاری ہو, ورع ہو. اور خشیت صحیح معنی میں کس کو حاصل ہے؟ فرمایا کہ انما یخش اللہ من عباد العلماء, کہ صحیح معنی میں اللہ سے ڈرنے والے علماء ہیں جن کو اللہ کی معرفت, جو مقام رب کو پہچانتے ہیں. تو یہ علماء کا تعلق باللہ ہے. وہ حدیث تعلق الرسول کی دلیل تھی اور یہ قرآن کی آیت تعلق باللہ کی دلیل. معنی اللہ تعالی سے جو سب سے اقرب طبقہ ہے وہ علماء کے, انبیاء کرام سے جو سب سے اقرب طبقہ ہے وہ علماء کے. اور یہ ان کی رفعت شان کی دلیل. یہ علماء اللہ کے شاعر میں سے ہیں, اللہ تعالی کی ایک نشانی, جن کو اللہ رب العزت ایک خاص ہدف کے لیے, ایک خاص مقصد کے لیے پیدا فرماتا ہے اور ان سے دین کا کام لیتا ہے. تو پھر یہ طبقہ تعظیم کا متقاضی, کہ اس طبقے کا احترام ہو, اس طبقے کی تعظیم ہو. اور یہ تعظیم شرعی فریضہ ہے, یہ تعظیم شرعی فریضہ ہے. کسی شخص کے یہ لائق نہیں ہے کہ کوئی ایسا عالم جو صحت منہج کے ساتھ معروف ہے اس کی کوئی غیبت کرے, اس پر طعنہ زنی کرے, اس پر الزام تراشی کرے. یہ تمام چیزیں اللہ رب العزت کی ناراضگی کا موجب ہیں, اللہ تعالی کی ناراضگی کا موجب ہیں. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث, حدیث قدسی ہے, اللہ پاک فرماتا ہے من عادا لی ولیا فقد آزنتہ بالحرب, جو شخص میرے کسی دوست کو تکلیف دے گا اس شخص کے ساتھ میرا اعلان جنگ ہے. جو شخص میرے کسی دوست کو تکلیف دے گا اس کے ساتھ میرا اعلان جنگ ہے. تکلیف کسی بھی نوعیت کی, اس کی غیبت کرے, اس کی چغلی کرے, اس کے نقصان کے درپے ہو, درپے آدھار ہو, بہتان لگائے, الزام تراشی کرے, اس کا نمیمہ کرے, چغلی کرے, یہ سب تکلیف دینے کی صورتیں. فرمایا کہ اس شخص کے ساتھ میرا اعلان جنگ ہے. اور جس شخص کا اللہ کا اعلان جنگ ہو, اللہ تعالی جس شخص کے ساتھ اپنی جنگ کا اعلان کر دے, قیامت کے دن جب وہ شخص آئے گا اللہ تعالی اس کو ہتھیار دے گا, ہتھیار, اور کہے گا کہ تجھ سے تو میں جنگ کا اعلان کر چکا تھا, اب آ مجھ سے لڑ, مجھ سے مقابلہ کر, مجھ سے جنگ کر. بتائیے اس شخص کا کیا مقام ہوگا جس کو اللہ تعالی جنگ کی دعوت دے, کیا اس کے پلے میں باقی بچے گا؟ اس حدیث کے تحت امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان لم یکن الفقیہ ولیا فلیس للہ ولیا, کہ لوگو اگر ایک عالم دین اللہ کا ولی نہیں تو اس زمین کی پشت پر کوئی اللہ کا ولی نہیں. اللہ کا ولی عالم دین ہے, اولیاء اللہ علماء دین ہے. اگر ایک عالم دین اللہ کا ولی نہیں ہے تو اس زمین کی پشت پر کوئی اللہ کا ولی نہیں. تو جو انہیں تکلیف دے کسی بھی تعلق سے اس شخص کے ساتھ اللہ کا اعلان جنگ ہے, تو اس کے پلے کیا بچا؟ اتنا شدید حکم کیوں ہے؟ میرے دوست اور بھائیوں, یہ غیبت اور چغلی ویسے ہی نقصان دے. غیبت کے جو عام احکام ہیں بڑے شدید ہیں. مسند احمد میں ایک حدیث ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ ایک عجیب خطاب فرمایا.
فرمایا کہ یا معشر من آمن بلسانه ولما يدخل الايمان في قلبه، اے وہ لوگوں جو اب تک صرف اپنی زبانوں سے اسلام لا چکے لا سکے اور اب تک ایمان ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوا، اب تک اپنی زبان کے مسلمان ہیں اب تک دلوں میں ایمان داخل نہیں ہوا. یہ کتنا شدید حکم، یعنی نفاق. مومن وہ ہے جس کی زبان بھی مسلمان ہو اور دل بھی، اور جس کی زبان پہ اسلام کا نام ہو اور دل میں اسلام داخل نہ ہوا ہو وہ منافق ہے. فرمایا کہ اے وہ لوگوں جو اب تک صرف اپنی زبانوں سے اسلام لا سکے اور اب تک اسلام ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوا، میری ایک بات کو سنو اور اس پر عمل کرو تاکہ ایمان تمہارے دل میں داخل ہو جائے. وہ بات کیا ہے؟ لا تغتاب المسلمین ولا تتبع عوراتهم، مسلمانوں کی غیبت نہ کرو اور ان کی عیب جوئی نہ کرو، ان کے عیبوں کا پیچھا نہ کرو. اس کا معنی یہ ہوگا کہ جس شخص میں یہ دو کردار ہوں، ایک غیبت کا اور دوسرا اپنے کسی بھائی کی عیب جوئی کا، کہ اس کے عیب تلاش کرنے کی کوشش کرے اور اس کے عیب ڈھونڈنے کی کوشش کرے، جس شخص کے یہ دو کردار ہوں اس شخص کی زبان پر اسلام ہے دل میں داخل نہیں ہوا. یہ کوئی معاملہ آسان نہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ چھوٹی سی چمڑے کی زبان ہے، اس کے چلنے میں کیا حرج؟ کہ ہم تو بڑے بڑے کام کرتے ہیں، ہمارا تو حق ہے کہ ہم دوسروں کی غیبت کریں، چغلی کریں اور ان کی عزت سے کھیلنے کی کوشش کریں. اس کے بڑے سخت احکام. ذرا شرعی ترتیب ملاحظہ، شریعت میں ایک حکم ہے زنا کا، بڑا شدید حکم ہے. ایک شادی شدہ مرد اگر زنا کر لے تو شریعت یہ کہتی ہے کہ اس کے آدھے جسم کو زمین میں گاڑ دو اور باقی آدھے جسم پر اس وقت تک پتھر مارو جب تک اس کی موت واقع نہ ہو جائے. یہ زنا کی سزا، تب وہ پاک صاف ہوگا، تب اس کی توبہ قبول ہوگی. یا پھر یہ کہ اس کا معاملہ مخفی ہے اور وہ خفیہ اللہ سے توبہ کرتا رہے اور اللہ معاف کر دے، لیکن اگر معاملہ ظاہر ہو جائے، حکام تک پہنچ جائے تو یہ سزا ضروری ہے، یہ زنا کی سزا. اس سے اوپر ایک اور قدم بڑھیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، لقمت من الربا اشد علی ثلاث و ثلاثین زنیت، کہ لوگوں سود کا ایک لقمہ 33 بار کے زنا پر بھاری، صرف ایک لقمہ سود کا. اب آپ ذرا تقابل کریں کہ زنا اور سود میں پھر کتنا بڑا فرق ہے. ایک قدم اور آگے بڑھو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، یعنی سود کے تعلق سے آپ نے فرمان سن لیا، اور ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، الربا 70 بابن، اور ایک حدیث میں 60 بابن کے الفاظ بھی، کہ سود کے 70 شعبے ہیں، 70 دروازے ہیں. ایسرھا نکاح الرجل امہ علانیت، سب سے ہلکا شعبہ یہ ہے سود کا، سب سے ہلکا وبال یہ ہے کہ ایک شخص عدل اعلان چوک میں کھڑے ہو کر اپنی ماں سے نکاح کر لے، یہ سب سے ہلکا وبال. یہ سود کی ہیبت، اور زنا کے مقابلے میں سود کی دہشت آپ نے سنی. اب ایک قدم اور آگے بڑھیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان ارب الربا استطاعت المرء فی ارض اخی، کہ سب سے چھوٹا اور ہلکا سود کا شعبہ آپ نے سن لیا کہ کوئی شخص عدل اعلان اپنی ماں سے نکاح کر لے. اب یہ سنو کہ سب سے بڑا سود کیا ہے، جو سب سے ہلکا سود ہے، سب سے بڑا سود کیا ہے وہ سن لو.
فرمایا کہ استطالت المرء فی ارض اخیہ، کہ کوئی شخص اپنی زبان سے اپنے کسی بھائی کی عزت کو روندنے کی کوشش کرے، اس کی غیبت کر کے، اس پر بہتان لگا کر، اس کی چغلی اور نمیمہ کر کے، یا کسی بھی تعلق سے اس کی عزت سے کھیلنے کی کوشش کرے اور اس کی عزت کو روندنے کی کوشش کرے۔ میرے دوست اور بھائیو، یہ غیبت کے وہ احکام ہیں جو ایک عام مسلمان کی غیبت پر حاصل ہوتے ہیں، کہ کسی عام مسلمان کی اپنے بھائی کی غیبت کرو گے تو یہ شدید احکام، اور یہ غیبت کسی کے مقام اور مرتبے کو نہیں دیکھتی۔ کوئی شخص یہ کہے کہ میں بڑی بڑی مساجد تعمیر کرتا ہوں اور مدارس کا محترم ہوں اور بڑے بڑے اونچے کام کرتا ہوں، بڑے میرے کارنامے ہیں، تو میں تو غیبت کر سکتا ہوں؟ نہیں میرے بھائی، نہیں۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا، جن کا مقام کس سے وقفی نہیں، نبی علیہ السلام کی پیاری بیوی، امام مسروق ان کے شاگرد تھے، اور جب کبھی وہ عالم وجد میں ہوتے اور ام المومنین سے کسی حدیث کو روایت کرتے تو جذبات میں اور شوق میں یوں کہتے کہ حدثتنی صادقہ بنت الصدیق حبیبۃ حبیب اللہ المبرۃ من فوق سبع سماوات، مجھے یہ حدیث سنائی ہے اس عورت نے جو سچی ہے اور ایک سچے انسان کی بیٹی ابو بکر صدیق کی، اور اللہ کے پیارے کی پیاری ہے۔ اللہ کا پیارا کون ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی پیاری بیوی۔ اور وہ خاتون جس پر قوم نے تہمت لگائی تو ان کی برات ساتویں آسمان سے اتری اور ان کی برات قرآن بن گئی جو قیامت تک منبر اور محراب پر پڑھا جائے، یہ ان کا مرتبہ اور مقام۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ عائشہ صدیقہ سے فرمایا کہ عائشہ، تجھ سے نکاح سے قبل میں نے ایک دفعہ خواب دیکھا کہ میرے پاس جبریل امین آئے ہیں اور ان کے ہاتھ میں ایک بڑا خوبصورت ریشم کا کپڑا ہے، اس ریشمی غلاف میں کوئی چیز لپٹی ہوئی۔ جبریل نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس ریشم کے نقاب کو اٹھاؤ ذرا۔ میں نے اٹھایا تو فائدہ ہی انت، اس ریشمی غلاف میں تو تھی۔ اور جبریل امین نے کہا کہ ہاں رہی زوجتک کا فی الدنیا والآخرہ، یہ آپ کی بیوی ہے دنیا میں بھی اور قیامت کے دن بھی۔ یہ ہے ان کا مرتبہ اور مقام۔ ایک دفعہ عائشہ صدیقہ نے نبی علیہ السلام کی ایک بیوی کو ٹھکنا کہہ دیا، چھوٹے قد کا کہہ دیا، اور قد واقعی چھوٹا تھا، جھوٹ نہیں کہا، یہ کوئی الزام نہیں، قد واقعی چھوٹا تھا، ایک عیب بیان کر دی۔ عائشہ کا مقام آپ نے سن لیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ لقد قلت کلمۃ لو مذجب البحر لمرجت، عائشہ تم نے ایک ایسی بات کہہ دی کہ تمہاری اس بات کو اگر میں دریا میں ڈال دوں تو دریا کا سارا پانی کڑوا اور سیاہ ہو۔ کوئی ہے آج دعویٰ کرے کہ میرا مقام عائشہ صدیقہ جیسا؟ کسی کے لیے جائز نہیں۔ تو یہ تو حکم ہے ایک عام شخص کی غیبت کا، لیکن ایک عالم کی غیبت، ایک عالم کا نمیمہ، یا ایک عالم کی عیب جوئی، یا ایک عالم پر بہتان ترازی، یہ غیبت کا گناہ بھی ہے اور الحاد بھی۔ جو شخص ایک عالم کی غیبت کرے گا وہ ملحد ہے، ملحد، یہ الفاظ نوٹ کر لو، وہ ملحد ہے، ملحد۔ کیوں؟ اس لیے کہ عالم ایک عام انسان نہیں، عالم اللہ کے دین کا داعی ہے، اس کی غیبت کرو گے تو وہ غیبت اس کی ذات کی نہیں، اس کے کاز کی ہے، اس کی دعوت کی ہے، اللہ کی وحی کی ہے اور قرآن و حدیث کی۔ یہ جرت وہی کرے گا جس کا دل دماغ مریض ہے، بیمار ہے، وہ ملحد ہے جو علماء غیبت کرے۔ اس لیے ابن عساکر رحمہ اللہ، ایک بہت بڑے محدث ہیں، وہ فرمایا کرتے تھے کہ لحوم العلماء مسمومت، کہ لوگوں علماء کا گوشت زہریلا ہوتا ہے، زہریلا، علماء کا گوشت زہریلا ہوتا ہے۔ کیا معنی اس کا؟
ان کے اس قول میں کیا پیغام ہے؟ دو باتیں ہیں قابل غور. ایک یہ کہ چونکہ کسی کی غیبت کرنا اس کا گوشت کھانا ہے. قرآن کہتا ہے, قرآن یہ بات بیان کرتا ہے کہ جو شخص کسی کی غیبت کر رہا ہے وہ اس کی غیبت نہیں کر رہا, بلکہ یوں سمجھو کہ اس کو قتل کر کے اس کو مار کے اس کا گوشت کھا رہا ہے. کتنا بڑا وبال. تو چونکہ غیبت کرنا اس کا گوشت کھانا ہے, فرماتے ہیں کہ سن لو علماء کا گوشت زہریلا ہوتا ہے. اگر علماء کی غیبت کرو گے تو جو گوشت تم کھا رہے ہو وہ زہر آلود ہے, اس سے تمہاری اپنی موت واقع ہوگی. علماء کو نقصان نہیں پہنچے گا, ان کی عزت کا اللہ محافظ ہے. زہر کھانے سے تم خود مرو گے. اگر دنیا میں نہیں اللہ نے ڈھیل دے دی تو قیامت کے دن کی پکڑ بڑی سخت ہے. حدیث آپ نے سن لی کہ اللہ فرماتا ہے کہ جو میرے کسی ولی کو تکلیف دے گا اس شخص کے ساتھ میرا اعلان جنگ ہے. حدیث آپ نے سن لی. تو جو شخص علماء کی غیبت کرتا ہے یا ان کو کسی طریقے سے نقصان یا ایزا پہنچانے کی کوشش کرتا ہے وہ ان کا گوشت کھا رہا ہے. اور فرماتا ہے کہ علماء کا گوشت زہریلا ہے, اس سے علماء کو نقصان نہیں پہنچے گا, تمہاری اپنی موت واقع ہوگی. میرے دوست اور بھائیو, اس دنیا میں علماء کا طبقہ بڑا محترم, بڑا معظم اور مقدس ہے. مجھ جیسے طالب علم کا فرض ہے کہ علماء کی تعظیم کرے, علماء کا احترام کرے. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے جس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ علماء کا وجود کتنی بڑی نعمت ہے اور علماء کا چلے جانا کتنا بڑا قوموں کے لیے خسارہ اور وبال ہے. صحیح بخاری کی حدیث ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ قرب قیامت یرفع العلم ویفشو الجہل, علم اٹھا لیا جائے گا اور جہالت پھیل جائے گی. قیامت کی نشانی ہے کہ علم اٹھا لیا جائے گا اور جہالت پھیل جائے گی. آگے کیا فرمایا کہ ان اللہ لا یقبض العلم انتزاعا من صدور الرجال, اللہ تعالیٰ علم کو کیسے اٹھائے گا؟ فرمایا کہ لوگوں کے سینوں سے علم کو محو نہیں کرے گا, علم کو لوگوں کے سینوں سے نہیں مٹھائے گا. ولیکن یقبضہ بقبض العلماء, علم کو اٹھائے گا علماء کو اٹھا کر. رفتہ رفتہ علماء اٹھتے جائیں گے اور ان کے ساتھ علم رخصت ہوتا جائے گا. علماء کا چلے جانا یہ علم کی موت. جب امام بخاری رحمہ اللہ کا انتقال ہوا تو ایک محدث عبد الحمید بن جعفر البیکندی زاروں قطار رو رہے تھے اور ساتھ ساتھ فرما رہے تھے کہ لو قدرت ان ازید فی عمر محمد بن اسماعیل, کاش مجھ میں یہ طاقت ہوتی کہ میں اپنی عمر امام بخاری کو دے دیتا, کاش مجھ میں یہ طاقت ہوتی کہ اپنی عمر امام بخاری کو دے دیتا. اور آگے اس کا سبب بیان کرتے ہیں کہ کیوں, ان موتی یکون موت رجل واحد و موت محمد اسماعیل فیہ ذہاب للعلم, کہ میری موت تو ایک شخص کی موت ہوتی, ایک انسان کی موت ہوتی, امام بخاری کی موت علم کی موت. امام بخاری کے ساتھ ان کا علم چلا گیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ علم کو اٹھا لے گا, اس طرح نہیں کہ مردوں کے سینوں سے علم کو محو کر دے, بلکہ اس طرح اٹھائے گا کہ علماء کو اٹھا لے گا. علماء آہستہ آہستہ ختم ہو جائیں گے, پھر کیا ہوگا؟ یبقی اناسن جہالا, پھر جاہل لوگ باقی رہ جائیں جن کا سل کے علماء سے تعلق نہیں ہوگا. سل کے علماء کیا ہے؟ سل کے علماء وہ ہیں, وہ لوگ, وہ لڑی, وہ طبقہ جس کا تعلق محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. کیسے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان, تسمعون منی یسمع منکم یسمع من سمع منکم, کہ یہ علم
یہ قرآن و حدیث تم مجھ سے سنتے ہو اور تم سے آگے لوگ سنیں گے اور ان سے آگے سنیں گے, اور یہ سماع کا سلسلہ, سماع علم کا سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا. تو جو اس سماع میں جڑ گیا, منسلک ہو گیا, وہ علماء ہیں جن کا تعلق اس لڑی کے ساتھ ہے جس لڑی کے پہلے سرے پر امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو مدارس میں بیٹھتے ہیں چٹائیوں پر اور صحیح بخاری پڑھتے ہیں, صحیح مسلم پڑھتے ہیں. حدثنا اخبرانا کی آوازیں گونجتی, قال قال رسول اللہ کے غلغلے بلند ہوتے ہیں. یہ وہ لوگ, یہ علماء. جب یہ اٹھ جائیں گے, چلے جائیں گے, تو پھر کیا ہوگا؟ یبقی اناسا جہالا, اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو باقی رکھے گا جو جاہل ہیں, جن کا سلک علماء سے تعلق نہیں ہوگا, جن کو یہ توفیق نہیں ملی ہوگی کہ مسجدوں کی چٹائیوں پر بیٹھیں, اپنے شیوخ کے سامنے اور حدیثیں پڑھیں, اور وہ روحانیت شیوخ کے سینوں سے ان کے سینوں میں منتقل ہو. اس روحانیت سے وہ کورے ہوں گے, خالی ہوں گے, اور جہل کی اساس پر قائم ہوں گے. یستفتون, ان سے لوگ مسائل پوچھیں گے, فیفتون برائیہم, وہ فتوے دیں گے, خاموش نہیں ہوں گے, فتوے دیں گے, جواب دیں گے, لیکن ان کے پاس اللہ کی وحی کا نور نہیں ہوگا. جواب اپنی رائے سے دیں گے, اپنی عقل سے دیں گے. فیضلون بیضلون, خود بھی گمراہ اور لوگوں کو بھی گمراہ کر کے چھوڑ دیں گے. تو ایک عالم کی موت کیا ہے؟ گمراہی کا پھیل جانا, گمراہی کا پھیل جانا. اسی لیے محمد بن سیرین کا قول ہے, بڑا عظیم قول ہے. محمد بن سیرین علماء تابعین میں سے فرمایا کرتے تھے کہ اذا مات عالم وقع فی الاسلام ثلمۃ لا یصدها شیء من قلب اللیل والنہار, کہ جب کوئی عالم فوت ہو جاتا ہے تو اسلام میں ایک درار پڑ جاتی ہے, ایک درار, ایک رخنا آ جاتا ہے. اس رخنے کو, اس درار کو کوئی چیز پر نہیں کر سکتی. ایک خلا آ جاتا ہے, اس خلا کو کوئی چیز پر نہیں کر سکتی. ایک وقت تھا گجرا والا میں, ایک محدث کی روحانیت اور اس کے علم کا فیض تھا, میری مراد استاد العلماء حافظ محمد گوندری رحمۃ اللہ. ان کے انتقال کے بعد یہ خلا پر ہو سکا؟ وہ روحانیت کہاں گئی؟ وہ نور کہاں گیا؟ وہ علم کہاں گیا؟ وہ خلا پر نہیں ہو سکا. علماء کا وجود ایک امر مغتنم, علماء کا چلے جانا یہ جہل کا پھیلنا ہے اور علم کا ختم ہونا ہے. سعید ابن جبیر بہت بڑے مفسر ہیں, محدث ہیں, اور یہ بھی علماء تابعین میں سے. ان سے کسی نے سوال کیا کہ ما علامت ہلاک الناس, کہ لوگوں کی بربادی کی علامت کیا ہے, قومیں برباد کیسے ہوتی. سائل کا مقصد یہ تھا کہ بعض اوقات ایک عام وبا پھیلتی ہے, طاعون کا مرض ہے, حیضے کا مرض متعدی ہوتا ہے, اور اس سے بعض اوقات قوموں کی قومیں فنا ہو جاتی. گزشتہ سال زلزلہ آیا اور کچھ علاقے صفحہ ہستی سے مٹ گئے. بعض اوقات سیلاب آتے ہیں, طوفان آتے ہیں, اور قومیں تباہ ہو جاتی. تو سائل نے پوچھا کہ قوموں کی بربادی کی علامت کیا ہے؟ سعید بن جبیر نے جواب دیا, اذا مات عالم ہوں, اصل قومیں اس وقت تباہ ہوتی ہیں جب ان کا عالم فوت ہو جائے, جب ان کا عالم فوت ہو جائے, یہ ان کی بربادی کی علامت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر طوفان آئے, آندھی آئے, زلزلہ آئے, تو اس سے لوگوں کے جسم تباہ ہوتے ہیں. وہ اجسام کی موت ہے, اور ایک عالم کی موت سے دین کا خسارہ ہو سکتا ہے, روحانیت کی موت ہو سکتی, ارواح کی موت ہو سکتی, جسم کی موت قابل برداشت ہے, لیکن دین کا خسارہ قابل برداشت نہیں, دین کا خسارہ قابل برداشت نہیں. تو یہ ایک فتنہ, یہ قیامت سے پہلے کیا ہوگا, فتنے ہوں گے, یہ بھی ایک فتنہ. اور جب یہ فتنہ عام ہوگا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اس فتنے کا شاخسانہ یہ ہے کہ ایک انسان صبح کو مومن ہے, شام کو کافر بن چکا ہے, شام کو مومن ہے, صبح کو کافر بن چکا ہے, اور ایک گھٹیا
دنیا کی خاطر، دنیا کے مال کی خاطر، دنیا کے مناصب اور عہدے کی خاطر اپنا دین، منہج، عقیدہ بیچ دے گا، فروخت کر دے گا. اسے دین کی پرواہ نہیں ہوگی، وہ طالب دنیا ہوگا، وہ طالب مناصب ہوگا. طالب مناصب، طالب دنیا. اس لیے بعض لوگ مال جمع کرنے میں اس قدر حریص ہیں کہ ایک شخص کے پاس گئے، اس نے کہا کہ میں تو گیارہویں والے پیر کے نام دیتا ہوں. کہا کہ ٹھیک ہے دو، کوئی حرج نہیں، مال چاہیے. یہ طالب دنیا عقیدہ بیچ دیا، توحید کے جنازہ. یہ کیا ہے؟ یہ علم کی موت. علماء سے عدم تعلق اور جہل کا پھیل جانا. فرمایا کہ انسان صبح کو مومن ہے، شام کو کافر ہے، شام کو مومن، صبح کو کافر. اور دنیا کے گھٹیا سودے کی خاطر اپنے دین کو، منہج کو اور عقیدے کو بیچ دیا. میرے دوستوں اور بھائیوں، علماء موجود ہیں، ان کے ساتھ تعلق بڑا برگزیدہ ہے، یہ تعلق بڑا کارآمد ہے. اسی لیے پیغمبر علیہ السلام کا فرمان ہے، من صلق طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ له بہ طریقا للجنہ، کہ جو شخص کسی مسئلے کو پوچھنے کے لیے کسی عالم کا رخ کرتا ہے، کچھ مشکل درپیش ہوئی کہ جاؤ فلاں علم کے پاس اور جا کر سوال کرو، تو فرمایا کہ وہ علم کی راہ پر چل رہے ہیں، علم کی راہ پر چل رہے ہیں. فرمایا کہ جو شخص اپنے گھر سے نکلے طلب علم کے لیے، تو یہ سمجھے کہ وہ جنت کی طرف جا رہا ہے. یہ راستہ کسی مدرسے کا نہیں، یہ راستہ جنت کا راستہ. یہ دینی مدارس، وہ علم، عقیدہ، منہج اور توحید کے قلعے ہیں کہ جن کی طرف رخ کرنا حقیقت میں جنت کا رخ ہے، جنت کی طرف جانا. یہ مدارس تو تعظیم اور احترام کے متقاضی، جو علماء اور طلباء کی نرسری ہے، جہاں سے علماء تیار ہوتے ہیں، جہاں آج بھی سلف صالحین کی کتب پڑھی اور پڑھائی جاتی. اگر یہ مدارس نہ ہو تو آج صحیح بخاری پڑھنے والا کوئی نہیں. یہ جو یونیورسٹی اور کالجز بظاہر ایم اے عربی، ایم اے اسلامیات اور پی ایچ ڈی، یہ سب کچھ ہوتا ہے، لیکن یقین کرو یہ سب کا سب سطحی. تاثیر جو ہے وہ مدارس میں، تاثیر مدارس میں. کچھ لوگ مدارس کا مذاق اڑاتے ہیں کہ یہ کیا ضرب یضرب ضربا، اس کے سوا کام ہی نہیں. یعنی ضرب یضرب ضربا کو فضول کام سمجھتے ہیں. مجھے ابھی گاڑی سے آ رہا تھا ایک ساتھی کے ساتھ، تو کہا کہ اس طرح کی فکر بھی عام کہ دینی مدارس میں کیا ہو رہا ہے، ضرب یضرب ضربا، بس یہ گردانیں طلبہ کو رٹائی جا رہی، پڑھائی جا رہی، یہ کون سا کام؟ اللہ اکبر. میں نے کہا یہ سوچ امریکہ کے صدر بش کی ہو سکتی، واجپائی کی ہو سکتی، یا اسے اس کے کسی چمچے کی ہو سکتی، کسی ہواری کی، کسی ایسے ہی کتے کی. کیوں؟ اس لیے کہ ضرب یضرب ضربا کے ذریعے جو تنقید ہے، یہ تنقید علم نحو اور علم صرف پر، اور علم نحو علم صرف وہ علم ہے جو قرآن و حدیث کے فہم کی سب سے قوی اساس. جس شخص کے پاس علم نحو نہ ہو، علم صرف نہ ہو، وہ قرآن و حدیث نہیں سمجھ سکتا. یہ سوچ تو ملحدانہ سوچ، یہ مدارس کی تحقیر نہیں، علماء کی تحقیر نہیں، یہ اللہ کی وحی کی توہین، یہ اللہ کی وحی کی تنقیص. کیونکہ وحی کا فہم، وحی کا فہم، وحی کا علم، علم نحو علم صرف کے بغیر حاصل نہیں ہو سکتا. ہم طلبہ کو کیا بتاتے ہیں، کیا پڑھاتے ہیں؟ ان مدارس میں ہم نے اساتذہ سے کیا پڑھا؟ یہ نحو و صرف، ضرب یضرب بڑا مبارک علم ہے، بڑا مبارک علم ہے، بڑا کارآمد علم ہے، کیونکہ اس کے بغیر قرآن و حدیث کا فہم ممکن ہی نہیں. میں علم صرف کے حوالے سے آپ کو مثال دیتا ہوں.
عربی لغت میں دو لفظ ہیں، ایک ہے قاصد اور ایک ہے مقصد. قاصد اور مقصد دونوں کا مادہ ہے کہ اشتقاق ہے کہ قاف سین توئے. لیکن آپ لغت عربی کا تنوع دیکھیں کہ قاصد کا معنی ظالم اور مقصد کا معنی عادل، حالانکہ مادہ ایک ہے اشتقاق ایک ہے، لیکن باب کی تبدیلی سے معنی میں زمین و آسمان کا فرق آ گیا. اور قرآن نے دونوں الفاظ کو استعمال کیا. ایک مقام پر کہتا ہے ام القاصدون فقام جہنم حطب، کہ قاصد جہنم کا ایندھن. اور ایک مقام پر کہتا ہے کہ ان اللہ یحب المقسطین، اللہ تعالی مقسطین سے محبت کرتا ہے. قاصد جہنم کا ایندھن ہے اور مقصد اللہ کا محبوب ہے، لیکن مادہ ایک ہی. یہ معنی کا فرق کیسے؟ یہ بات آپ کو کوئی نہیں بتائے گا. آؤ ان مدارس میں آؤ، اللہ کی وحی کا فہم جو ہے اس علم پر قائم. اب علم صرف یہ کہتا ہے کہ قاصد جو باب ہے اس کی ایک خاصیت سلب ماخذ، اس کے ماخذ کو سلب کر لینا. یعنی جب قاصدہ کہیں گے تو معنی ہوگا آخذ منہ قسطہ، کہ اس نے اس سے اس کا قسط چھین لیا جو کہ ظلم ہے. اور اقصد باب افعال ہے، اس کی ایک خاصیت اعطاء ماخذ، کہ وہ ماخذ کسی کو دے دینا. اقصد کا معنی ہوگا اعطاء قسطہ، ہو کہ اس نے اس کو اس کا قسط اور اس کا حصہ دے دیا. اب یہ جو ابواب کی خاصیات ہیں یہ آپ کو کہاں سے پتہ چلے گا؟ یہ علم صرف سے، یہ زارہ بیاد رب سے پتہ چلے گا. تو اس علم پر تو اساس ہے شریعت کے فہم کی اور قرآن و حدیث کے فہم کی. اس کا استہزاء اللہ کی وحی کا استہزاء ہے، اور ذرا بھی اندر کے ذریعے مدارس کا مذاق اللہ کی وحی کا مذاق. اللہ کا خوف کرنا چاہیے، افعال کے ساتھ حروف کی دلالات کو معمولی علم نہیں. قرآن پاک کا پہلا حرف با ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. با کے عربی لغت میں بیسیوں معنی، بیسیوں معنی. بسم اللہ میں با کا اور معنی، ذہب اللہ میں نورہم با کا اور معنی، فمسکو برؤوسکم میں با کا اور معنی، بیسیوں معنی. اور یہ سارے استعمال قرآن پاک میں موجود ہیں. ان کو کیسے سمجھو گے اس علم کے بغیر؟ اگر یہ فضول کام ہے تو کیا قرآن و حدیث کو سمجھنا فضول ہے؟ اللہ کی وحی کو نہ سمجھا جائے، اللہ کی وحی سے بغاوت اختیار کی جائے، کتنی گھٹیا سوچ. آپ کسی باب کو لیں، عقیدے کا باب ہے، عقیدے کا باب. ایک مقام پر الرحمن علی العرش استوی، کہ رحمان عرش پہ مستوی، عقیدے کا مسئلہ ہے. یہاں استوا کا معنی ارتفاع، کہ اللہ عرش پہ چڑھ گیا اور عرش پہ مستوی ہو گیا. ایک مقام پر اور ہے ثم استوی الی السماء فسواهن سبع سماوات، کہ اللہ رب العزت پھر آسمانوں کی طرف اللہ نے قصد کیا. اب استوا یہاں بھی ہے اور وہاں بھی. وہاں آپ نے معنی کیا ارتفاع کا، اور یہاں معنی کیا قصدہ. ابن کثیر نے یا قصدہ کا معنی کیا. اشعری ماتریدی کہتے ہیں کہ آپ نے یہاں تعویل کی. ایک مقام پر آپ کہتے ہیں کہ استوا معنی ارتفاع ہے، اور یہاں آپ کہتے ہیں کہ استوا معنی قصد ہے. مسئلہ عقیدے کا ہے، کون اس کو حل کرے گا؟ یہ صرف کا طالب علم اور نحو کا طالب علم، جس کو حروف کی دلالات کا علم ہے، جو اس علم کے ذریعے حروف کی دلالات کو پڑھتا ہے اور اس کا علم حاصل کرتا ہے، وہ جانتا ہے کہ استوا کا صلہ جب علا ہوگا تو معنی ارتفاع ہوگا، اور استوا کا صلہ جب علا ہوگا تو معنی قصدہ ہوگا. امام احمد بن حنبل کے منہج پر اشاعرہ نے اعتراض کیا کہ تم کہتے ہو کہ اللہ کی صفات کو بغیر تعویل کے مانو، تو تعویل تو آپ بھی کرتے. اچھا کہاں تعویل کی، کوئی مثال دو. مثال ایک حدیث کی تھی، امام لالکائی نے وہ حدیث روایت کی ہے. حدیث کی مثال دی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ انی عاجز نفذ الرحمن من قبل الیمن، انی عاجز نفذ الرحمن من قبل الیمن، کہ میں رحمان کا نفس
یمن کی طرف سے پاتا ہوں. یمن ایک علاقہ ہے, ایک شہر ملک ہے. میں رحمان کا نفس یمن کی طرف سے پاتا ہوں. اب نفس کا معنی کیا ہے؟ ظاہری معنی سانس ہے. نفس فا کے فتحے کے ساتھ سانس اس کا معنی ہے, اس کی جمع انفاس. اور فا اگر ساکن ہو تو اس کا معنی ذات, اس کی جمع نفوس ہے. تو اس کا سیدھا معنی سانس ہے. اب یہاں آپ نے معنی اور کیا ہے, ظاہری معنی سے انحراف کر کے تعویل کی. تعویل نہیں, اس کا جواب کوئی نہیں دے سکتا سوائے اس عالم دین کے جو ان مدارس میں بیٹھ کر علم نحو علم صرف حاصل کرتا ہے, محنت کرتا ہے, اساتذہ سے پڑھتا ہے. وہ جانتا ہے کہ یہاں نفس سانس کے معنی میں نہیں جس کی جمع انفاس ہے, بلکہ یہاں پر نفس مصدر ثانی ہے. باب نفس نفس و تنفیس و نفس, نفس نفس و تنفیس و نفس. یہ ضرب یضرب, یہ گردانوں کا علم اور صرف کا علم. اس علم کو حاصل کیے بغیر اس حدیث کو کیا سمجھو گے؟ مسئلہ عقیدے کا, اللہ کی صفات سے متعلق ہے, کیا سمجھو گے اس کا؟ مصدر ثانی. نفس کا معنی تکلیف کو دور کرنا, جیسے حدیث میں آتا ہے من نفس عن اخیہ قربۃ من قرب الدنیا نفس اللہ عنہ قربۃ من قرب یوم القیامہ, کہ جو شخص اپنے کسی بھائی کی دنیا کی کسی تکلیف کو دور کر دے اللہ تعالیٰ اس کی آخرت کی تکلیف کو دور کر دے. نفس کا معنی تکلیف کو دور کرنا. اب حدیث کا معنی یہ ہے کہ رحمان اس دین پر آنے والے حملوں کو دور کرے گا, تکلیفوں کو دور کرے گا, ملحدین کی الغار کو دور کرے گا. اور یہ زیادہ کس طرف سے ہوگا؟ یمن کی طرف سے. اہل یمن کو اللہ بڑی طاقت دے گا, بڑی ہمت دے گا کہ دین پر جو الغار ہوگی, جو حملے ہوں گے, اہل یمن اس کا دفاع کرے. اسی لیے پیغمبر علیہ السلام کا فرمان ہے الایمان یمان والفقہ یمان, کہ ایمان تو یمن کا ہے اور فقاہت بھی یمن کی. اہل یمن کی تعریف ہے, اس تعریف کی اساس یہی کہ اللہ رب العزت ان کو بڑی جرت دے گا, بڑی طاقت دے گا کہ وہ دین اسلام پر اٹھنے والی الغاروں کو, بدعات کو, الحاد کو, خرافات کو ظاہر کریں گے, ٹالیں گے. اب معنی واضح, اور یہ معنی ظاہر, اس میں کوئی تعویل. نفس کا معنی سانس بھی ہے, اور نفس کا معنی تکلیفوں اور حملوں کو دور کرنا بھی. تو یہ معنی ظاہر, کوئی تعویل. لیکن یہ مسئلہ کیسے حل ہوگا؟ اس علم کے بغیر حاصل نہیں ہوگا, اس علم کے بغیر حاصل نہیں ہوگا. تو یہ توہین ہے شعوری لا شعوری اس دین کی, کیونکہ فہم دین کی اساس جو ہے وہ علم نحو علم صرف. سارا بیاد رہے. میں آپ کو ایک قول سناؤں, ابن صلاح, امام ابن صلاح بہت بڑے محدث اور علم مصطلح کے مدون, ان کا ایک قول ہے نبی علیہ السلام کی ایک حدیث, من قذب علی محمد فلیتبوا مقعده من النار, کہ جو شخص مجھ پہ جان بوجھ کے جھوٹ باندھے گا وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے. جان بوجھ کے جو شخص میری طرف جھوٹ منسوب کرے گا وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے. ابن صلاح کا قول ہے کہ اس حدیث کے زمرے میں وہ طالب علم یا وہ شخص بھی داخل ہے جو علم نحو پر, علم صرف پر محنت نہیں کرتا اور اعراب میں غلطیاں کرتا, زبر کی جگہ زیر پڑتا ہے, زیر کی جگہ پیش پڑتا ہے. حالانکہ اللہ کے پیغمبر نے زبر پڑھی یہ زیر پڑتا ہے, اللہ کے پیغمبر نے ذمہ پڑھا یہ سکون پڑتا ہے, اللہ کے پیغمبر نے فتح پڑھا یہ کثرہ پڑتا ہے. تو یہ بھی اللہ کے پیغمبر کی طرف کسب منسوب کرتا ہے. اب ایک شخص کہے انما الاعمال بالنیات, اللہ کے یہ نہیں فرمایا, اللہ کے پیغمبر انما الاعمال بالنیات لام پر پیش ہے, وہ لام پہ زبر پڑتا ہے. تو اس کا معنی یہ بھی اللہ کے پیغمبر کی طرف ایک جھوٹ کو اور غلط کو منسوب کرنا. وہ دعوت دیتے ہیں طلبہ کو کہ اس علم نحو پہ, علم صرف پہ محنت کرو تاکہ کوئی اعرابی غلطی نہ کر سکو. اعرابی غلطی بھی در حقیقت نبی علیہ السلام کی طرف کذب اور جھوٹ کو منسوب کرنے کے مترادف ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ان مدارس میں کیا کام ہو رہا ہے, زکاتیں جمع ہوتی, طلبہ پہ خرچ ہوتی, نو سال آٹھ سال طلبہ پڑھتے ہیں, فارغ ہوتے ہیں
کوئی مسجد سنبھال لیتے. یہ احساس کہتری جس کی بھی یہ سوچ ہے بڑی گھٹیا سوچ. بتاؤ زکاتیں کون جمع نہیں کرتا؟ آج تک تو بڑے بڑے اپ ٹو ڈیٹ لوگ جمع کر رہے ہیں. عمران خان زکات جمع نہیں کر رہے. کراچی میں ڈاکٹر عظیم رضوی یہ ماہر امداد گردہ زکات جمع نہیں کرتا. ایک گویا برار الحق زکات جمع نہیں کرتا. یہ ساری تنظیمیں کھانے چندے زکاتیں صدقے فطرے سب جمع کرتے. تو صرف مدارس پر یہ تہمت کیوں؟ اور مجھے یہ بتاؤ کہ فارغ ہو کر ایک مسجد کو سنبھال لینا اس میں کون سا عیب ہے؟ یہ تو امام الانبیاء کا منہج ہے. نبی علیہ السلام کی پوری تحریک کا محور مسجد نبوی. آپ کا وہاں کام کیا تھا؟ مسجد میں جماعت کرانا، صحابہ کو درس دینا، ان کی تربیت کرنا. ایک عالم اگر ایک مسجد کو سنبھال لے، دنیا کاروبار کر رہی اور یہ ایک مسجد کو سنبھال لیتا ہے، منبر و محراب کو سنبھال لیتا ہے، جماعتیں کراتا ہے، لوگوں کی تربیت کرتا ہے، قرآن کا درس دیتا ہے، حدیث کا درس دیتا ہے، تو یہ در حقیقت اللہ کے پیغمبر کا منہج. یہ کوئی معمولی چیز ہے؟ اس عمل کی تحقیر اللہ کے پیغمبر کی تحقیر، اس عمل کی توہین اللہ کے پیغمبر کی توہین. تو لوگوں، یہ علماء کا طبقہ احترام اور تعظیم کا متقاضی. اور یہ بات بالکل اچھے طریقے سے نوٹ کر لو کہ ایک عام شخص کی غیبت کے نمیمہ گناہ کبیرہ ہے، بڑا گناہ، بڑا اس کا وبال. نبی علیہ السلام دو قبروں پہ آتے گزرے، فرمایا کہ دونوں میں عذاب ہو رہا ہے. ایک کا عذاب اس لیے کہ وہ استنجا میں احتیاط نہیں کرتا تھا، اور دوسرے کا عذاب اس لیے کہ وہ چغلیاں کرتا تھا. یہ ایک عام شخص کی غیبت کا وبال، چغلیاں کرتا تھا، اللہ نے عذاب قبر میں پکڑ لی، چغل خور تھا، اللہ نے قبر میں پکڑ لی. اب فرشتے اس کی پٹائی کر رہے اور اس کی قبر جہنم کا گڑا بن چکی، 99 سانپ اس پر چھوڑ دیے گئے جس کو ڈس رہے ہیں، ڈنگ مار رہے ہیں. ان کے زہر کا ایک قطرہ اگر زمین پہ ٹپکا دیا جائے تو زمین کی ساری معیشت کڑوی اور زہریلی ہو جائے، اور آئندہ کے لیے وہ زمین کبھی کوئی فصل اگانے کے قابل نہ رہے. اللہ نے قبر میں پکڑ لیا، کیوں؟ چغلیاں کرتا. تو یہ تو عام شخص کی غیبت کا وبال، جبکہ ایک عالم کی غیبت غیبت کا وبال بھی ہے، الحاد بھی. کیونکہ عالم کا کام کیا ہے؟ وہ اللہ کے دین کا داعی ہے. اور اللہ فرماتا ہے بمن احسن قولا ممن دعا الی اللہ، کہ جو اللہ کے دین کا داعی ہے اس سے بہتر انسان کوئی ہو ہی نہیں سکتا. وہ سب سے بہتر، سب سے منفرد اور سب سے متمیز ہے، اس سے بہتر کوئی ہو ہی نہیں سکتا. دعوت کے مقابلے میں عمل جہاد ہے، اور جہاد کا عمل یقیناً مبارک ہے، لیکن دعوت کا کام جہاد کے کام سے افضل. اللہ نے قتال بالسیف کو جہاد بالسیف کو جہاد کہا ہے، لیکن دعوت کو جہاد کبیر کہا ہے. وجاہدہم بھی جہاداً کبیرا، اس قرآن کے ساتھ، میری وحی کے ساتھ مشرکین سے جہاد کرو جہاد کبیر. یہ دعوت جہاد کبیر ہے، اور قتال بالسیف یہ عام جہاد ہے. جہاد باللسان جو ہے یہ علم کا جہاد، اور اللہ کی وحی کے ذریعے جہاد کرنا، دعوت سے جہاد کرنا، یہ قتال سے افضل ہے، قتال سے اعلی. کیوں؟ اس لیے کہ اگر تلوار استعمال کرو گے تو اس تلوار سے کیا ہوگا؟ کفار کی موت ہوگی، کفار قتل ہوں گے، مشرکین قتل ہوں گے، مبتدعین قتل ہوں گے. تو کافر کا قتل باعتبار انسان کے نہیں، باعتبار کفر کے. مشرکین کا قتل باعتبار انسان کے نہیں، باعتبار اس کے مشرک ہونے کے. یعنی کافر کے قتل کا جواز کفر ہے، اور مشرک کے قتل کا جواز شرک ہے. اور داعی کا کردار کیا ہے؟ داعی کے کردار سے کفر اور شرک ختم ہوتا ہے. یعنی وہ کردار اصل ہے. دیکھیں، ایک مجاہد تلوار استعمال کرتا ہے، یقیناً بڑا عظیم کام، اور ایک داعی اپنی زبان استعمال کرتا ہے، اور یقیناً بڑا عظیم کام. مجاہد کی کامیابی
اللہ کی توفیق سے ممکن ہے، اور داعی کی کامیابی بھی اللہ کی توفیق سے ممکن ہے. ایک مجاہد تب کامیاب ہوگا جب اس کو اللہ کی توفیق ملے گی، اور ایک داعی تب کامیاب ہوگا جب اس کو اللہ کی توفیق ملے گی. چنانچہ ایک مجاہد کو اللہ کی توفیق مل گئی تو اس کی تلوار سے کفار قتل ہوں گے، اس کو ثواب ملے گا، اور ایک داعی کو اگر اللہ کی توفیق مل گئی تو اس کی دعوت سے کفار نہیں بلکہ کفر ختم ہوگا. کون سا بڑا کام ہے؟ ان کافر کا قتل ہونا یا کفر کا قتل ہونا؟ کافر کی موت اہم ہے یا کفر کی موت اہم ہے؟ کافر کی موت کیوں؟ کفر کی بنا پر. تو اصل چیز تو کفر ہے، اور داعی کا عمل اس کفر کے خلاف. اسی لیے پیغمبر اسلام کا فرمان ہے، اسلام رجل واحد خیر لی من قتل الف کافر. میری دعوت سے ایک شخص اسلام قبول کر لے، یہ میرے لیے بہتر ہے اس چیز سے کہ میری تلوار سے 1000 کافر قتل ہو. میں تلوار استعمال کروں اور 1000 کفار کو قتل کر دوں، اس سے بہتر ہے کہ میری دعوت سے، میری زبان سے صرف ایک کافر اسلام قبول کر. اس لیے پیارے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری عمر جہاد کا عمل کیا، لیکن آپ کی تلوار سے صرف ایک کافر قتل ہوا، صرف ایک کافر. اگر قتل بالسیف دعوت کے عمل سے افضل ہوتا تو اس فضیلت کے اولین مستحق محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے، لیکن اللہ نے آپ کی دعوت میں تاثیر رکھی. اور یہ کام مشکل ہے، یہ کام جہاد کبیر ہے. ذرا آپ تقابل کر کے دیکھیں، نبی علیہ السلام کی جنگوں میں سب سے کٹھن اور مشکل جنگ احد تھی. 70 صحابہ شہید ہوئے، زخم سب کو لگے، خود امام الانبیاء آپ کے دان شہید ہوئے، چہرہ زخمی ہوا، اور آپ کے سر میں خوت کی کڑیاں گھس گئیں، بڑا گہرا زخم، خون بند نہیں ہو رہا. آپ نڈھال ہو کر ایک کھائی میں گر گئے، ایک عارضی پسپائی میدان سے ہو گئے. بڑا کٹھن مرحلہ تھا، بڑا سخت دن تھا. ام المؤمنین عائشہ صدیقہ نے اللہ کے نبی سے سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہل مر علیک یوم اشد من احد؟ کیا احد سے زیادہ کوئی سخت دن آپ نے دیکھا کہ احد میں اتنا نقصان ہوا، 70 صحابہ کا خون بہا اور وہ شہید ہو گئے، زخم سب کو لگے، اس سے سخت دن آپ نے دیکھا آپ کی پوری زندگی میں؟ فرمایا کہ ہاں عائشہ، اس سے سخت دن ایک اور تھا، اور وہ تھا طائف کا دن. یہ جہادی میدان ہے اور وہ دعوتی میدان ہے. یہاں 70 صحابہ شہید ہوئے، اور وہاں صرف کیا مقام تھا؟ آپ مکہ میں، مشرکین مکہ کو بتا کر گئے تھے کہ تم لوگ میرے اپنے ہو، تمہیں دعوت دے رہا ہوں اور تم قبول نہیں کر رہے، اب دیکھو میں دوسروں کے پاس جاتا ہوں، انہیں جا کر دعوت دیتا ہوں، وہ کس طرح قبول کرے. آپ طائف چلے گئے، جا کے لوگوں کو دعوت دی، قولوا لا الہ الا اللہ. تو اہل طائف نے کیا سلوک کیا؟ آپ کو پتھر مارے، آپ زخمی ہو گئے، لہو لہان ہو گئے، حتیٰ کہ بے ہوش ہو کر گر گئے. پھر ہوش آیا، پھر دعوت دی، پھر پتھر مارے گئے، پھر ہوش آیا، پھر دعوت دی. 2-3 بار ایسا ہوا. فرمایا کہ ایسا یہ دن احد کے دن سے سخت ہے. کیوں؟ اس لیے اب میں مکہ واپس جا رہا تھا بڑے بوجھل قدموں کے ساتھ، کہ اہل مکہ کو اب کیا جا کر جواب دوں گا، میرے ساتھ وہ کیا سلوک کریں گے. ایک داعی کی زندگی میں یہ مقام بڑا کٹھن، یہ دعوت کا محاذ، کبھی مناظرے، کبھی مخالفین کے طعنے، کبھی ان کی تکلیفیں، اور مختلف مراحل، بڑا یہ سخت مرحلہ. جہاد بڑا عظیم مقام، لیکن شہادت ایک موت ہے، اور مومن کی موت اس سے بہتر کوئی چیز نہیں، مومن کی موت سے بہتر کوئی چیز نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من تبدل القضاء فکأنما صوبہ بغیر سکین. جس شخص کو اللہ منصب قضاء دے، جو علماء کا منصب قاضی بنا دے، وہ شخص یوں سمجھے کہ وہ روز ذبح ہو رہا ہے کند چھری کے ساتھ، کند چھری کے ساتھ. بھی تیز چھری ہو، ایک بار چلے گی گردن کٹ جائے گی اور جان چھوٹ جائے گی، لیکن اگر چھری کند ہو، اس کو پھیرتے جاؤ، چلاتے جاؤ، نہ وہ پھرے گی، نہ گردن کٹے گی، نہ جان چھوٹے گی، اور روز اس مرحلے سے بار بار گزرنا پڑے گا. یہ قاضی کا، داعی کا، ایک عالم کا کردار بڑا کٹھن، بڑا کٹھن. تو حقیقت یہ کہ سارے طبقات محترم ہیں، احترام کے قابل ہیں، تعظیم کے قابل ہیں. ہر شخص کی اپنی جگہ جہود ہیں، کوششیں ہیں، اپنی جگہ ایک عمل ہے،
اور سب کا سب محترم، سب کا سب محترم. ہمیں چاہیے کہ ہم یہ طبقہ علماء، ان کے مقام کو سمجھیں، ان کے احترام کو سمجھیں، اور ان کی تعظیم کا حق بجا لائیں. اور اگر ان کی غیبت ہوگی، نمیمہ اور چغلی ہوگی، تو یہ چیز ان کی ذات کو نقصان نہیں دے گی، ان کے کاز کو نقصان دے گی. پھر لوگ جب سنیں گے تو ان کی دعوت سے متنفر ہوں گے. اور آج کی اصطلاح میں سب سے خطرناک کام تنفیر کا کام. تنفیر کیا ہے؟ کہ لوگوں کے دلوں میں علماء کے تعلق سے نفرت کے بیج بونا، نفرت کے بیج بونا. علماء سعودی عرب آج ان کے فتاوی آپ پڑھ کر دیکھیں کہ آج سب سے خطرناک کام اس دین کے تعلق سے تنفیر کا کام، کہ علماء کے تعلق سے لوگوں کے دلوں میں نفرت کے بیج بونا. تو اس عمل سے بعد آ جاؤ، گریز کرو. اور یہ طبقہ ہر لحاظ سے احترام کا اور تعظیم کا مستحق، حتیٰ کہ اگر ایک عالم کا منج صحیح ہو، اس میں کوئی ذاتی عیب ہو جس کا تعلق اس کی ذات سے، تو اس پر پردہ ڈالو. اگر اس کا افشا کرو گے، اس کی تعمیم کرو گے، اس کا اظہار کرو گے، تو یہ اس کے دعوت اور منج کو نقصان دے گا. لوگ اسے متنفر ہوں گے، اور یہ نفرت حقیقت میں اس کی ذات سے نہیں، دین سے بھی ہو سکتی، لوگ منحرف ہو سکتے. تو اس مقام کو پہچانو اور اس کی حدود کو پہچانو. اور ان تمام نصوص کو سامنے رکھتے ہوئے علماء کے مقام کی معرفت حاصل کرو، اور ان سے تعلق جوڑو، ان سے تعلق قائم کرو. ان سے آپ کو علم ملے گا، عقیدہ ملے گا، منہج ملے گا. جو لوگ بغیر علماء کے علم حاصل کریں گے وہ جاہل رہتے ہیں. کتابوں سے علم نہیں ملتا، علم علماء سے ملتا، علم علماء سے ملتا. امام زہبی نے ایک مصری عالم پر میزان الاعتدال میں یہ کہہ کے تنقید کی ہے کہ اس کا تو کوئی شیخ ہی نہیں تھا، اس پر جرح کی ہے، اس کا کوئی شیخ نہیں تھا. اور بعض علماء کا قول ہے کہ جو شخص علم میں داخل ہو بغیر شیخ کے، وہ باہر نکلے گا بغیر کسی علم کے، وہ کورا کا کورا اور جاہل کا جاہل رہے گا. سفیان ثوری کا قول ہے کہ ایک عالم اگر پہاڑ کی چوٹی پر بیٹھا ہو، پہاڑ کی چوٹی پر، آپ کو پتا ہے کہ وہاں آپ چڑھ کر جائیں گے دو گھنٹے تین گھنٹے صرف ہوں گے، تو پھر بھی وہاں جاؤ، چڑھو پہاڑ پر، عالم سے مل کر آؤ اور اس سے دین حاصل کرو. یہ دین تمہارے بچاؤ کا سبب ہو. یہ فتنوں کا دور ہے، اور فتنوں کے دور میں تحفظ اس کو حاصل ہوگا جس کے پاس علم ہے، علم اسے حاصل ہوگا جس کا علماء سے تعلق ہے. یہ تعلق بڑا برگزیدہ ہے. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ جو شخص اللہ کے گھر میں جائے صرف علم حاصل کرنے کے لیے، کسی عالم کا درس ہے سننے چلا گیا یا کوئی سوال کرنے چلا گیا، فرمایا کہ وہ اس مسجد سے لوٹے گا ایک مکمل حج کا ثواب لے کر، ایک مکمل حج کا ثواب لے کر. اور طبرانی میں ایک حدیث کے الفاظ ہے، اس کا مفہوم یہ ہے کہ ایک شخص کو کسی شرعی مسئلے میں مشکل درپیش ہے اور وہ فوراً اپنے گھر سے نکلے کسی عالم کے پاس جانے کے لیے، تو گھر کی چوکھٹ عبور کرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا. تو علماء کے ساتھ تعلق بڑا عظیم ہے، برگزیدہ ہے. اس مقام کی حفاظت کرو اور اپنے دین کو، عقیدے کو بچاؤ.